वेलकम टू प्रोग्राम व्यूज मेकर्स। मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ। तहरीक इंसाफ हुकूमत को मुद्दत से पहले खात्मे पर अवामी हमदर्दी मिलने लगी है। अवाम के जलसों में बड़ी तादाद में शिरकत के बाद ताज़ा सर्वे ने भी इसकी तस्दीक कर दी है। मुल्क के 64% अवाम ने मुद्दत पूरी होने से पहले इमरान खान की हुकूमत के खात्मे को गैर मुनसिफाना करार दे दिया है। IRIS के सर्वे के मुताबिक इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के बयानिए को 57% शहरियों ने कबूल किया, जबकि 39% पाकिस्तानियों ने तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी को गैर मुल्की साजिश करार दिया है। अब सवाल यह है कि क्या इमरान को इन जज्बात का फायदा आम इंतखाबात में भी हो सकता है? इस पर डिस्कशन के लिए जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ मैं आपसे करवा देती हूँ। हमें ज्वाइन किया है मुसाहिबा ने, डॉक्टर नाजिर महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, और हमारे साथ मौजूद हैं अंबर शमसी साहिबा भी। आप तमाम मेहमानों के वक्त का बेहद शुक्रिया। अंबर, आपकी जानिब आऊँगी। आपके ख्याल में क्या इमरान खान के लिए हुकूमत से निकलना अब तक फायदेमंद साबित हुआ है, आगे जाकर फायदेमंद साबित होगा? जी बिल्कुल, मैं कहना चाह रही हूँ कि जो इमरान खान साहब अपना एक प्रोपेगेंडा, एक बयानिया जिसको कहते हैं आम जबान में आजकल, उसको बिल्ड कर रहे हैं, उसके बज़ाहिर लगता है कि वो कामयाब तो हो रहा है। वो उनकी मीडिया स्ट्रैटेजी, उनकी पॉलिटिकल मैसेजिंग बहुत मेरे ख्याल में बहुत अच्छी है, और बहुत बाकी जो दीगर सियासी जमातें हैं उनसे शायद जदीद भी ज़्यादा है। वो जदीद जो सोशल मीडिया के टूल्स हैं वो इस्तेमाल करते हैं। और ये हम फ़र्क अगर हम देख रहे हैं कि जब इमरान खान साहब की हुकूमत गई थी और ताज़ा गई थी, तो उस वक्त जो सर्वे बता रहे थे कि बहुत सारे लोग यकीन नहीं मान रहे थे कि एक बैरूनी साजिश उनके खिलाफ हुई है। तो ये सर्वे सामने तो आ गया है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर कंपनी भी और थी, अब कुछ और लोग सोच रहे हैं, क्या ये 2 हफ्ते बाद, 3 हफ्ते बाद भी ये सोचेंगे? ये जाहिर है मौजूदा जो एक यूनिटी गवर्नमेंट है उस पर भी इन्हिसार होगा, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि लोड शेडिंग, इसके अलावा जो मुश्किलात नज़र आ रही हैं मुआशी फ्रंट पर, वो भी शायद नुकसान पहुंचाए। मगर साथ साथ आप ये भी देखिए कि स्कैंडल्स भी कुछ पुराने हुकूमत के निकल रहे हैं। तो जाहिर है मैं प्रेडिक्ट नहीं कर सकती। इमरान खान साहब तो चाहते हैं कि उनका जो बयानिया है वो और ज़ोर पकड़े, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वो कब तक और कितना बिल्ड कर सकते हैं, और फिर उसके बाद अगर हम 1 महीने बाद सर्वे करेंगे तो लोग क्या समझेंगे। आखिर में ये बात कहना चाहूँगी कि मुझे हमेशा यकीन होता है कि हुकूमतों को अभी मुद्दत पूरी करनी चाहिए, और इस वक्त जो मईशत के जो हालात हैं, मौजूदा यूनिटी गवर्नमेंट ने जो मुश्किलात संभाले हैं या चैलेंजेस का उनको सामना है, उनको कॉस्ट ना करें। इसीलिए वो ज़ाहिर इंतखाबात को डिले करना चाह रहे हैं और इमरान खान साहब फौरी चाह रहे हैं। ठीक, डॉक्टर नाजिर साहब, आपके ख्याल में इमरान खान को ये जो जज्बात हैं अवाम के, इनका फ़ायदा आम इंतखाबात में होता दिखाई दे रहा है? देखिए, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। ये जिस सर्वे की हम बात कर रहे हैं, पहली बात तो ये कि किसी भी सर्वे के बारे में पूरी एतमाद से ये बात नहीं की जा सकती कि ये सर्वे दुरुस्त है। ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं है, बैनुल अक़वामी तौर पर भी बड़े बड़े सर्वेस की मिसालें दी जा सकती हैं कि जो कि सही अंदाज़ा नहीं लगा सके, और उनके जो रिपोर्ट उन्होंने दी, जो पेश किए नतायज, वो वैसे नहीं निकले। तो मैं दोनों पे बात करूंगा ना कि अगर ये सर्वे सही है तो क्यों सही हो सकता है, और अगर गलत है तो क्यों गलत हो सकता है। ये सर्वे सही कैसे हो सकता है? सही इस तरह से हो सकता है कि बिल्कुल मुमकिन है कि जो इनके डाई हार्ड जिसको कहा जाए, क्योंकि ये बात तो है कि हमारे माशरे में शख्सियत परस्ती है बड़ी हद तक, और शख्सियत परस्ती का मतलब ये कि जो भुट्टो साहब के डाई हार्ड फ़ैन हैं वो अभी तक भुट्टो साहब को याद करते हैं, जो नवाज शरीफ के डाई हार्ड फ़ैन हैं वो उनको याद करते हैं। इसी तरह इनका भी एक फ़ैन ग्रुप तो है इमरान खान साहब का। तो ये बिल्कुल मुमकिन है कि जो डाई हार्ड हैं वो इतनी ख़राब कारकर्दगी के बावजूद भी उन्हीं के साथ लगे हुए हैं, और जैसे हम देख रहे हैं इनके जलसों में भी आ रहे हैं। और ये भी इस तरह से भी ये सर्वे सही हो सकता है कि एक सिंपैथी वोट जिसको कहा जाए ना, हमदर्दी का, क्योंकि एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जो ये समझता है कि इमरान खान साहब के साथ गलत हुआ, तो वो सिंपैथी वोट में जो लोग अगर इनकी तरफ से दूर जा रहे थे तो ये बिल्कुल मुमकिन है कि वो इनकी तरफ वापस आ रहे हों। तो इस तरह से तो ये सर्वे दुरुस्त हो सकता है। लेकिन गलत कैसे हो सकता है? गलत इस तरह से हो सकता है कि जो इनकी कारकर्दगी है अगर रही है, जो पिछले 4.25 साल ये रहे, उन 4.25 साल में आप अगर 4-5 बड़ी बड़ी वजारतों को ले लें जिन शोबों में जिसमें हम देखते हैं, जिसका अंदाज़ा लगाना चाहिए, उनमें सबसे बड़ी तो मईशत की होती है ना। हम अब ये बात बिल्कुल कोई इसमें ढकी छुपी बात नहीं है या इसको गलत तौर पे पेश नहीं किया जा रहा
کہ انہوں نے جتنے بڑی تعداد میں قرضے لیے، جتنی بڑی انفلیشن یا مہنگائی معاشرے میں بڑھی ملک میں، یہ ایک انپریسیڈنٹڈ تھا. اتنا مہنگائی تو ہر دور میں بڑھتی رہی، لیکن جتنا ان کے دور میں بڑھا اس سے ہر آدمی متاثر ہوا، ہر فیملی متاثر ہوئے ہیں. غربت کا تناسب ہمارے ہاں بڑا ہے، بے روزگاری ہمارے ہاں بڑی، قرضے ہمارے ہاں زیادہ لیے گئے، معیشت جو ڈیپریسیشن تھی کرنسی کی، قدر گری، وہ اتنی جلدی اتنے کم عرصے میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اتنا روپے کی ویلیو جو ہے وہ نیچے گئی ہو. تو یہ بالکل ایسی کارکردگی ہے کہ جس پہ لگتا نہیں ہے کہ لوگ جو ہے وہ ان کی مقبولیت رہی ہو. خارجہ طور پر دیکھیں تو یہ بات بھی بالکل واضح ہے کہ انٹرنیشنلی پاکستان کو بالکل انہوں نے تنہا کر دیا. انہوں نے اتنے بلنڈر کیے، نہ صرف انہوں نے بلکہ ان کی ٹیم نے، شاہ محمود قریشی صاحب نے، وہ خارجہ پالیسی کو جو ہے وہ عوامی پالیسی کے طور پہ لے کے چلتے رہے. جہاں بھی وہ گئے انہوں نے اتنی فاش غلطیاں کی ہیں، چاہے وہ سعودی عرب کے ساتھ ہو، امریکہ کے ساتھ ہو، یا روس کا وزٹ ہو، یا ملیشیا کے ساتھ کام کرنا ہو. انڈیا جو ہے وہ کشمیر لے گیا، اس کے مقابلے میں یہ کچھ نہیں کر سکے. سی پیک جو تھا وہ آگے نہیں بڑھ سکا. تو کسی بھی خارجہ پیمانے پہ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ انہوں نے کوئی کارکردگی کہیں پر دکھائی ہو. تعلیم کا ان کا وعدہ تھا کہ جی ہم تعلیم کو یکساں تعلیمی نظام لائیں گے. وہ یکساں تعلیمی نظام تو ایک طرف رہ گیا. انہوں نے ایک یکساں تعلیمی نظام کے بجائے جو ہے وہ ایک کریکولم کا ڈرامہ رچایا، اور وہ جو ان کے 18ویں ترمیم کے بعد ان کی ڈومین میں نہیں آتا تھا، وہ صوبوں کا کام تھا کہ وہ نصاب پہ کام کریں. انہوں نے نہ صرف کام کیا، اس پہ اربوں روپیہ خرچ کیا، 2-3 سال لگائے اور اس کو تھوپنے کی کوشش کی. وہ تو اچھا ہے کہ سندھ حکومت نے منع کر دیا. تو آپ اس طرح سے جتنے بھی شعبے لے لیں تو مجھے نہیں لگتا کہ اتنی خراب کارکردگی کے بعد بھی، جس کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ یہ جو سروے ہے یہ غلط ہو سکتا ہے. اور وہ غلط اسی طرح سے ہو سکتا ہے کہ جو بھی دیکھنے، سننے، سمجھنے، سیکھنے والا آدمی ہے وہ دیکھے گا کہ بھائی اس کارکردگی کے ساتھ میں خان صاحب کو کیسے ووٹ دوں. ٹھیک ہے ڈاکٹر ناظر صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا. مونا آپ کی جانب آؤں گی. اگر تو انتخابات قریباً 6 مہینے میں نہیں ہوتے، اگر ہو رہے، تو آپ کے خیال میں مقبولیت کی یہ لہر برقرار رکھ پائے گی تحریک انصاف؟ خان صاحب برقرار رکھ پائیں گے؟ شائستہ یہ بہت ساری چیزوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. خان صاحب کے خود پہ بھی کرتا ہے اور حکومت کے وقت پہ بھی کرتا ہے. میں بتاتی ہوں کس طرح سے. لیکن ابھی جہاں تک اس سروے کا سوال ہے، مجھے لگتا ہے یہ بات صحیح ہے کہ جب سے خان صاحب آؤٹ ہوئے ہیں ان کی مقبولیت میں فائدہ ہوا ہے. یہ میں زور سے کہتی آ رہی ہوں جب سے ان کی گورنمنٹ گئی ہے. اور بہت سارے ان کے خواہش ووٹرز ہیں جو کہ ان کی ماضی کی پالیسیز کی وجہ سے ان سے ناراض تھے اور ایسے کہتے ہوئے پائے جاتے تھے کہ ہم تو دوبارہ کبھی ووٹ نہیں دیں گے. وہ بھی ان کے پاس لوٹ آئے ہیں کیونکہ جو بھی ان کا نیریٹو ہے وہ اس کے اوپر سچ اور جھوٹ، صحیح غلط تو اپنی جگہ، لیکن عوام میں ہم یہ چیک کر رہے ہیں نا سروے کی جہاں تک بات ہے کہ عوام میں اس کا کیا ریفلیکشن ہے، تو عوام میں اس کا ریفلیکشن اچھا ہے. اسی لیے خان صاحب چاہتے ہیں کہ فوری انتخابات ہوں، کیونکہ جو مومنٹم ان کو ملا ہے اگر وہ لوز کر جاتے ہیں تو پھر ان کو اس کا فائدہ انتخابات میں نہیں ملے گا. اور اگر وقت پہ ابھی جلدی انتخابات ہو جاتے ہیں، فوری ہو جاتے ہیں، تو آبویسلی اس مومنٹم کا ان کو ڈائریکٹ فائدہ ہوگا. اور یہ بہت واضح ہے. مجھے خوشی ہوئی کہ ایک ایسا سروے آیا جس نے اس بات کو ایک طرح سے ثابت کر دیا. اب یہ کیسے خان صاحب پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کیونکہ الیکشن تو آپ کو پتا ہے الیکشن کمیشن نے حال میں یہ بھی کہہ دیا ہے کہ مئی 2023 سے پہلے الیکشن نہیں ہو سکتے، کیونکہ حلقہ بندیوں سے پہلے نئی مردم شماری کرائیں گے. پچھلی مردم شماری پہ اعتراضات ہیں اور تمام اعتراض کرنے والی جو پارٹی ہے اس وقت حکومت میں بیٹھی ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مردم شماری کرائیں گے 2023 سے پہلے، مئی سے پہلے الیکشن نہیں ہو سکتے. ان دیٹ کیس یہ دونوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر پی ٹی آئی ایسی کوئی اسٹریٹجی بناتے ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ اپنے ووٹرز کو، اپنے فینس کو انگیج رکھتے ہیں، تب تو ان کا مومنٹم جاری رہے گا اور ان کے ووٹرز انتظار کرتے رہیں گے کہ جب بھی الیکشن ہو ہم ان کے پاس جا کر ووٹ کریں گے. ایک تو اس طرح سے ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، ان کی اپنی اسٹریٹجی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور کوئی نئی بات ان کو اب کرنی پڑے گی کیونکہ ان کی باتیں کافی ریپیٹیو ہوتی جا رہی ہیں. خان صاحب کی تقاریر میں بار بار نا ریپیٹیشن آ رہا ہے. ان کو کوئی نئی بات بھی کرنی پڑے گی اپنے ووٹر کو پازیٹیولی انگیج کرنے کے لیے. دوسرا یہ حکومت پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے اور وہ اس طرح سے کرتا ہے کہ حکومت بھی آپ کو پتا ہے پوری کوشش کریں گے پولیٹیکلی کہ ان کے مومنٹم کو توڑیں. اور وہ کیسے توڑیں گے؟ ان کے خلاف اسکینڈلز کھول کے، کیسز کھول کے. ابھی آپ نے دیکھا ہے وہ جو فرا صاحبہ ہیں ان کے خلاف نیب کی انکوائری شروع ہو گئی ہے آج.
اور اس کے علاوہ دیگر کیسز بھی، جیسے آرٹیکل 6 کے کچھ مقدمات یہ لوگ کچھ لوگوں کے خلاف شروع کر رہے ہیں جس میں عمران خان صاحب بھی شامل ہیں. تو حکومت اس مومنٹم کو توڑنا چاہ رہے ہیں، عوام میں یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر کچھ سنگین الزامات ہیں اور یہ دراصل اپنے الزامات سے بچنے کے لیے یہ سازش وغیرہ کا انہوں نے بیانیہ بنایا ہوا ہے. اگر حکومت کامیاب ہو جاتے ہیں ان کو ڈسکریڈٹ کرنے میں عوام کے درمیان ان کیسز کے ذریعے، مقدمات کے ذریعے، تو obviously وہ اس سے بھی مومنٹم ٹوٹ جائے گا. تو یہ اب ان دونوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اور مجھے لگتا ہے اب مومنٹم ان کو برقرار رکھنا پڑے گا کیونکہ